الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مسجد کی طرف چلنے کی فضیلت کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَمَا مِن رَجُلٍ يَتَطَهَّرَ فَيُحْسِنُ الطُّهُورِ، وہ آدمی جو وضو کرے اچھی طرح سے وضو کرے، ثُمَّ يَعْمِدُ إِلَى مَسْجِدٍ مِّنْ هَذِهِ الْمَسَاجِدِ، پھر ان مساجد میں سے کسی ایک مسجد کی طرف چلے. اب آئیے دیکھیں مسجد کی طرف چلنے کی کیا فضیلت ہے. پھر کسی مسجد کی طرف چلے، إِلَّا كَتَبَ اللَّهُ لَهُ بِكُلِّ خَطْوَةٍ يَخْطُوهَا حَسَنَةً، جو بھی قدم وہ مسجد کی طرف اٹھاتا ہے. آپ لوگ آئے نا مسجد میں، اگر کوئی آدمی وضو کر کے مسجد آیا ہے تو دیکھیے اس کی فضیلت کیا ہے. ایک قدم وہ اٹھاتا ہے، ایک نیکی ملتی ہے. وَيَرْفَعُهُ بِهَا دَرَجَةً، اور ایک درجہ بھی اونچا ہوتا ہے اللہ کے پاس اس کا. اور وَيَحُطُّ عَنْهُ بِهَا سَيِّئَةً، اور ایک گناہ اس کا مٹایا جاتا ہے. تو جو آدمی وضو کر کے مسجد جاتا ہے، ایک قدم اٹھاتا ہے، ایک نیکی، ایک درجہ اوپر اور ایک گناہ معاف. کیا کام کر رہا ہے وہ؟ مسجد کی طرف چل کے جا رہا ہے. مسجد کی طرف چل کے جانا بھی نیکی کا ذریعہ، اور اتنی نیکی آتے آتے نیک ہو گیا ہو، کتنے گناہ معاف، کتنی نیکی، اور درجے بھی بڑھ گئے. سوچئے مسجد کی طرف جانا کتنی بڑی نیکی ہے. اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے. اور آگے آئیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ورجل اراح الى المسجد فهو ضامن على الله، وہ آدمی جو مسجد کی طرف چلتا ہے وہ اللہ کی ضمانت میں ہے، وہ اللہ کی سیکیورٹی میں ہے، وہ اللہ کی ضمان میں ہے. حتی یتوفاہ فیدخلہ الجنہ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کو موت دے تو موت دے کر اس کو جنت میں داخل کرے. او یردہ بما نال من اجر و غنیمت، یا پھر واپس گھر لوٹ آئے اس طور پر کہ وہ بہت سا اجر اور غنیمت لے کے آیا. یعنی مسجد کے لیے گیا، اگر مر گیا اللہ کی زمان میں وہ اللہ کی جنت میں جائے گا. کوئی آدمی مسجد کے لیے جا رہا راستے میں مر گیا، تو مر گیا تو کہاں ڈالے گا اللہ اس کو؟ جنت میں. اور اگر واپس لوٹتا ہے بہت ساری نیکیاں لے کے لوٹتا ہے. تو یہ مسجد کی طرف جانے والا آدمی اللہ کی ضمانت میں ہے. اس کو امام ابو داؤد، ابن حبان اور حاکم نے روایت کیا، اور یہ صحیح روایت ہے.